अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और यमन के शायर का खूबसूरत वाक़या बयान करेंगे। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ताला ने नबूवत अता फरमाई तो मक्का वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन बन गए। मक्का में हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत देते देते 10 साल का अरसा गुजर चुका था। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान में एक खूबसूरत तासीर थी। जो भी हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतासिर हुए बगैर नहीं रह सकता था। जब हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात करते तो वक़ार छा जाता। ये देखकर कुफ़ार और मुशरिकीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जलन और हसद करते। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफ़ार और मुशरिकीन जादूगर कहते और उनके कलाम को कोई जादुई कलीमा कहते। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहद हसद करते। इन्हीं दिनों यमन मुल्क का मशहूर शायर तुफ़ैल मक्का में आए। वो अपने कबीले के सरदार थे और मुल्क यमन के लोग इनको बहुत ज़्यादा मानते थे। जब ये शायर मक्का में आए तो मक्का वालों ने इनका बहुत ज़्यादा बड़ा इस्तकबाल किया, क्योंकि वो बाइज़्ज़त शायर थे और बहुत ज़्यादा बड़े शायर थे। ज़ुबान से खेलना इनका काम था, बड़ी बड़ी बातों को समझते थे। कलाम की खूबसूरतियों से वो बखूबी वाकिफ़ थे। कलाम से खेलते थे और बहुत ज़्यादा बड़े शायर थे और इनका बहुत ज़्यादा इज़्ज़त था। मगर मक्का वाले सोचने लगे कि कहीं तुफ़ैल शायर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम सुन लिया तो वो ईमान न ले आए, और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अगर वो ईमान ले आए तो इनका पूरा कबीला भी मुसलमान हो जाएगा। वो बहुत ज़्यादा सोचने लगे। तुफ़ैल को यमन के शायर हैं और कलाम की खूबसूरती को परखने वाले हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और इनके बेहतरीन अखलाक अगर तुफ़ैल ने देख लिए तो तुफ़ैल मुसलमान हो जाएगा, और अगर ये मुसलमान हो गए तो इनका पूरा कबीला भी मुसलमान हो जाएगा। और फिर कुफ़ार और मुशरिकीन का मजमुआ बनाया गया और इकट्ठा हो गए सब लोग और मशवरा किया गया और इसमें तय किया गया कि तुफ़ैल को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर रखा जाएगा और इनसे इन्हें मिलने नहीं दिया जाएगा। और फिर एक बार तुफ़ैल के पास मक्का वाले हाजिर हुए और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहने लगे कि आपको पता है कि हमारे यहाँ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान की दावत देते हैं, एक अल्लाह की तरफ हमें बुलाते हैं और अपने आप को नबी कहते हैं, और हमारे बाप दादाओं के दीन को वो झुटलाते हैं और वो एक जादूगर है। इनकी बातों में बला का असर है, जो भी इनकी बातें सुन लेता है इन्हीं का होकर रह जाता है। और कई मक्का वाले इनके जादू के असर में आ गए हैं और अपने बाप दादा के दीन से सर फिरा चुके हैं, और हम ये बातें आपको इसीलिए बता रहे हैं कि आप इनकी बातों में न आ जाए। आप होशियार रहिए, आप तो कलाम को परखने वाले हैं। तुफ़ैल ने इनकी बातें गौर से सुनी और दिल ही दिल में तय कर लिया कि वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम नहीं सुनेगा और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नहीं जाएगा, और जब तक वो मक्का में रहेगा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर रहेगा। और जब तुफ़ैल काबा की तरफ गए तो कानों में जाते वक्त रुई डाल देते ताकि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम इनके कानों में न पड़ जाए और फिर इनका दिल न फिर जाए। एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पाक को पढ़ रहे थे।
اتفاق دیکھیے طفیل بھی وہاں سے گزر رہا تھا اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز ان کے کانوں میں پڑی اور وہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام سن کے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سن کے بے حد متاثر ہوئے۔ پہلے سوچنے لگے کہ میں یہاں سے چلتا ہوں، کہیں میں ان کی باتوں میں نہ آ جاؤں۔ پھر سوچنے لگے میں تو خود شاعر ہوں، میں کسی کی باتوں میں کیسے آ سکتا ہوں؟ میں تو خود کلام سے کھیلتا ہوں، اچھی بری بات کو میں سمجھتا ہوں اور کلام کی باریکیوں اور کلام کی خوبیوں سے میں بے حد واقف ہوں۔ آخر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح کا کلام کرتے ہیں کہ ہر کوئی ان سے متاثر ہے؟ کیا میں بھی دیکھنا نہیں چاہوں گا؟ میں بھی یہ دیکھنا چاہوں گا کہ رسول اللہ کس طرح کا کلام کرتے ہیں۔ دیکھتے ہیں، میں ان سے ایک بار مل لیتا ہوں۔ اور وہ کعبہ کی طرف گئے۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی میٹھی آواز میں قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے اور طفیل کا دل آہستہ آہستہ پگھل رہا تھا اور قرآن پاک کی ایک ایک آیت طفیل کے دل کو چھو رہی تھی اور طفیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے ارادے سے ان کے گھر پہنچے اور پھر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا دروازہ کھٹکھٹایا اور پھر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے دروازہ کھولا اور بڑی عزت سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے طفیل کو گھر میں بلایا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بیٹھنے کا کہا اور پھر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے آنے کی وجہ پوچھی تو طفیل نے سارا واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا واقعہ سنا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانے لگے اور طفیل نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بھی مجھے اپنا کلام سنائیے۔ اور پھر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے طفیل کی بات مان لی اور پھر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کی چند آیات اس کے سامنے پڑھی اور پڑھ کر سنانے لگے۔ جیسے ہی ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پاک کی تلاوت کرتے، اس کا دل باغ باغ ہو رہا تھا، اس کے دل کو کوئی پکڑ رہا تھا، اس کے دل کو کوئی چھو رہا تھا اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شیریں اور میٹھی زبان سے قرآن پاک کو سن کر اسے ایسا لگ رہا تھا کہ اس کے دل کو کسی نے پکڑ لیا ہو۔ اسے ایسا لگ رہا تھا کہ دل کی سیاہی جیسے دھل رہی ہو اور کانوں میں جیسے رس گھل رہا ہو۔ دل کو ایک سکون مل رہا تھا، ایک عجیب سا سکون جسے وہ محسوس کر پا رہا تھا لیکن سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ ایک عجیب سا سکون مل رہا تھا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی اپنا کلام ختم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام ختم ہوتے ہی طفیل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام سے بے حد متاثر ہو گیا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو خود شاعر ہوں، کلام کی خوبصورتی سے بخوبی واقف ہوں اور میں کلام کو سمجھتا ہوں اور میں کلام کو سنتا ہوں، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کلام آپ نے بیان کیا ہے، ایسا کلام میں نے اپنی زندگی میں کبھی بھی نہیں سنا۔ یہ کلام تو سراسر ہدایت ہے، نور ہے، انصاف ہے، اس سے منہ موڑنا تو ہدایت سے منہ موڑنا ہے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کلام انسان کا کلام نہیں ہو سکتا۔ یا رسول اللہ، میں مانتا ہوں کہ آپ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، میں آپ کے نبی ہونے کو مانتا ہوں۔ یا رسول اللہ، آپ نے جو کلام
کلام بیان کیا، یہ سراسر انصاف ہے، یہ انسان کا کلام تو ہو ہی نہیں سکتا، یہ تو انسانوں کے خالق کا کلام ہے۔ اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، یا رسول اللہ میں ایمان لانا چاہتا ہوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھ کر بے حد خوش ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کلمہ پڑھایا، اور یمن کا مشہور شاعر طفیل اسلام کی عزت پا چکا تھا، ایمان کی دولت سے مالا مال ہو گیا تھا، اس نے کلمہ پڑھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آیا، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ایمان لانے پر بے حد خوش ہوئے۔ اور ایسی ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے، اسلامک معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔ تھینک یو۔